بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں کو پورے ہفتے کے کچھ وظائف بتاؤں گا. آپ دوست یہ کریں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. کوشش کریں ایک جگہ بیٹھ کر یہ وظائف کریں ہر ہفتے، یعنی ہر دن. اگر جگہ تبدیل ہو بھی جائے تو کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اور یہ جو وظائف ہیں یہ آگے پیچھے بھی کر سکتے، جمعہ والا ہفتے کو ہفتے والا جمعہ والا، کوئی فکس نہیں ہے اس میں. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. جمعہ کے دن یا اللہ 1000 مرتبہ پڑھا کریں، ہفتے کے دن یا رحمان ہو یا رحیم ہو 1000 مرتبہ، اتوار کے دن یا واحد ہو یا حد 1000 مرتبہ، پیر کے دن یا صمد یا وتر 1000 مرتبہ، منگل کے دن یا حیو یا قیوم 1000 مرتبہ، بدھ کے دن یا حنان ہو یا منان ہو 1000 مرتبہ، اور جمعرات کے دن یا ذل جلال والاکرام 1000 بار پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں جتنی مشکلات ہیں وہ ختم فرما دیا. اور اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ایک یتیم بچے کا میں مکان بنا رہا ہوں، اس میں آپ دوست تعاون کریں. یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ اور جیز کیش اسی پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.